جی السلام علیکم اسٹوڈنٹس, اکمل آپ کے ساتھ موجود اسکل سیٹس کے پلیٹ فارم سے, اور میرے ساتھ ہیں عمران شفیع, دا مین بہائنڈ دا سکسیس آف دا اسکل سیٹس چینل, جنہوں نے ایکسلنٹ قسم کا سرچ انجن آپٹیمائزیشن کیا اور آپ تک ہماری یہ ویڈیوز پہنچتی ہیں. عمران صاحب کو ہم نے دعوت دی ہے اس سیشن میں, جو آپ کو ایس ای او کے اوپر بڑی سحر حاصل ڈیٹیل گفتگو دے رہے ہیں تاکہ آپ سیکھ سکیں اور آپ آگے بڑھ سکیں. آج میرا جو عمران شفیع سے سوال ہوگا کہ ایس ای او سے انٹرنیٹ پر کیسے پیسے کمائے جا سکتے ہیں اور کتنے کمائے جا سکتے ہیں, کس لیول تک آپ جا سکتے ہیں, یہ سوال میرا ان سے ہوگا. ان سے جواب لینے سے پہلے میری آپ سے بنتی اور ریکویسٹ ہے کہ آپ اگر پہلی مرتبہ ہمارا چینل دیکھ رہے ہیں تو نیچے ایک ریڈ کلر کا بٹن ہے سرخ رنگ کا, اسے دبا لیجئے تاکہ ہماری ویڈیوز جو روزانہ آتی ہیں آپ کو ملتی رہیں, اور ساتھ ایک بیل آئے گی اسے بھی آن کر لیجیے. جی عمران شفیع صاحب, انٹرنیٹ پر ایس ای او سے پیسے کمائے جا سکتے ہیں, نمبر ون یس آر نو, نمبر ٹو کیسے کمائے جا سکتے ہیں اور کتنے کمائے جا سکتے ہیں, تین سوال آپ کو ایک ہی سیشن میں نے دے دیے, تینوں کا جواب. اکمل صاحب بہت اچھا سوال کیا آپ نے, یقیناً اس سے ہمارے آڈینسز جو ہیں ان کی رہنمائی ہوگی اور ان کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. پہلا جو پوائنٹ ہے وہ یہ کہ انٹرنیٹ پر ایس ای او سے پیسے کمائے جا سکتے ہیں, تو بالکل جی کمائے جا سکتے ہیں. دوسرا آپ نے پوچھا کہ کیسے کمائے جا سکتے ہیں. دیکھیں, آپ کا کوئی بھی بزنس ہے اس پہ آپ کو جتنے زیادہ کسٹمر ملیں گے, ٹھیک ہے, آپ کو جتنے زیادہ کلائنٹس ملیں گے تو ڈیفینیٹلی آپ کا ریونیو جو ہے وہ اتنا زیادہ بڑھے گا. آپ کی کوئی ویب سائٹ ہے, آپ کی کوئی پروڈکٹ ہے, آپ کا کوئی چینل ہے جس کا یوٹیوب چینل ہے, آپ نے کوئی ویب سائٹ کو آپ آن لائن لانا چاہتے ہیں, یا اس کے علاوہ آپ نے کوئی بلاگ بنا لیا, آپ نے کوئی ویب سائٹ بنا لی, کوئی بلاگ بنا لیا اور اس پہ آپ کو انفارمیشن جو ہے وہ شیئر کر رہے ہیں لوگوں کے ساتھ, تو آپ اپنے بلاگ کی, اپنے چینل کی, اپنی ویب سائٹ کی ایس ای او کر کے وہاں سے آپ پیسے کما سکتے ہیں. دوسرا, مختلف سروسز, ایڈورٹائزنگ سروسز ہوتی ہیں, جیسا گوگل ایڈسنس ایک سروس ہے, ٹھیک ہے, اس کے ذریعے آپ اگر آپ کے ویب سائٹ پہ, آپ کے بلاگ پہ ٹریفک اچھی ہے, آپ وہاں پہ ایڈ لگائیں, ٹھیک ہے, تو وہ جو ہے وہ سی پی سی یا اس کی بہت ساری جو ہے نا وہ ہوتی ہیں, جس میں میں اب یوں کہوں گا کہ بہت سارے طریقے ہوتے ہیں جس میں سرچ انجن آپ کو, جن لوگوں نے اپنی ایڈورٹائزنگ کروانی ہوتی ہے, اپنی پروڈکٹ کو ایکسپوئر دینا ہوتا ہے, تو وہ آپ کو ایڈ دیتے ہیں, آپ اپنی ویب سائٹ پہ ایڈ لگا کے ان سے پیسہ لے سکتے ہیں, سرچ انجن سے پیسہ لے سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اپنے چینل پہ آپ ایڈ وغیرہ چلا سکتے ہیں, اپنی پروڈکٹ کو پروموٹ کر کے آپ پیسہ کما سکتے ہیں, تو بہت سارے طریقے ہیں اس میں, لیکن سب سے پہلے جو ہے آپ کو اگر آپ ایس ای او کر کے پیسے آپ تبھی کما سکتے ہیں کہ آپ کے بلاگ, آپ کے چینل پہ, آپ کی ویب سائٹ پہ ٹریفک ہے, اور ٹریفک آپ کیسے لے سکتے ہیں, ایس ای او سے. ایس ای او آتی ہے, آپ نے ٹریفک لی, اپنے پروڈکٹ کو, اپنی جو ہے بلاگ کو آپٹیمائز کیا آپ نے, تو آپٹیمائز کرنے کے بعد آپ نے وہاں سے ارننگ کی. اب ارننگ کے بہت سارے میتھڈ ہیں, ٹھیک ہے, وہ انشاءاللہ ہم کسی اپنی اگلی ویڈیو میں ڈسکس کریں گے ڈیٹیل کے ساتھ, اور اس پہ انشاءاللہ میرا کورس بھی آ رہا ہے کہ آپ آن لائن ارننگ کیسے کر سکتے ہیں. تو اپنے بلاگ کو, چینل کو, اپنی ویب سائٹ کو آپٹیمائز کر کے اس پہ زیادہ ٹریفک لائیں, اور پھر وہاں پہ ایڈ جو ہے وہ سیل کریں, وہاں پہ ایڈ سینس لگائیں, یا اور بہت سارے طریقے ہوتے ہیں, تو آپ وہاں پہ جو ہے وہاں سے ان کے ذریعے پیسے کما سکتے ہیں. تیسری جو چیز آپ نے پوچھی, آ سکتے ہیں, تو اکمل صاحب مجھے یہ بتاتے ہوئے خوشی ہو رہی, پتہ چل جائے کہ انٹرنیٹ پہ ارننگ کی کوئی لمٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے, اب میں یہ نہیں کہتا کہ آپ میکسیمم 10,000 کما سکتے ہیں, میکسیمم 50,000 کما سکتے ہیں, میکسیمم آپ میکسیمم اماؤنٹ جتنی آپ سوچ سکتے ہیں آپ کما سکتے ہیں, بٹ یو کین تھنک ان یور ہیڈ, یو کین ہیو ان یور ہیڈ, ڈیفینیٹلی رائٹ, اٹ از ا لمٹ ٹو یور امیجینیشن. ہاں جی, آپ اپنے اسکل کو اس لیول پر لے جائیں, اور یہ ڈالر کی اسکل ہے, گلوبل اسکل ہے, گلوبلی آپ کو ہائر کیا جاتا ہے, آپ اپنا کوئی چینل, بلاگ یا ویب سائٹ چلا رہے ہیں تو وہ بھی ٹھیک ہے, ورنہ آپ فری لانسر کے طور پر یہ اسکل ڈالرز میں آپ سیل کر سکتے ہیں. اور عمران صاحب نے جو اس میں بات کی, اس میں تھوڑا سا ایک اور کر دوں, برینڈ انڈورسمنٹ, یعنی کہ آپ ایڈسنس سے یا افیلیٹ مارکیٹنگ کر سکتے ہیں, مختلف برانڈس کو انڈورس کر سکتے ہیں آپ اس پر, تو بڑے پیسے کمائے جا سکتے ہیں. میرا چینل ہے, اگر آپ ایک اچھا, آپ
آپ کی ویب سائٹ اچھی چلتی ہے, بلاگ اچھا چلتا ہے, چینل اچھا چلتا ہے, تو میرے جیسے برانڈ جو ہیں آپ کو پیسے دیں گے تاکہ آپ ہمارا لوگو وہاں پر پروموٹ کر دیں, تو برانڈ انڈورسمنٹ بہت زیادہ پیسے کمائے جا سکتے ہیں. عمران صاحب کی بات سے میں ایک اور چیز میں ایڈ کروں گا کہ یہ اتنا مشکل نہیں ہے, ٹھیک ہے. ہاں, آپ اگر ایس ای او کرنا جانتے ہیں تو آپ اپنے چینل کو, اپنی ویب سائٹ کو, اپنے بلاگ کو آپٹیمائز کروانا اور اس پہ ٹریفک لانا, یہ از نتھنگ دیٹ یو کین سے دیٹ امپاسبل. یہ امپاسبل نہیں ہے, آپ یہ پاسبل ہے, اور آپ ود ان ویری شارٹ اسپین آف ٹائم آپ اپنے بلاگ پہ اچھی ٹریفک لا سکتے ہیں, اور جتنی اچھی ٹریفک آپ کے بلاگ پہ, آپ کی ویب سائٹ پہ, آپ کے چینل پہ ہے, تو یقین مانے اتنے اچھے پیسے آپ کی جیب میں آنے والے ہیں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اگر آپ اس طرف نہیں بھی جانا چاہتے تو آپ کے پاس ایس ای او کی اسکل ہے, آپ جو ہے اس اسکل کی تھاؤزنڈس آف جاب جو ہیں مارکیٹ میں اوپنلی اویلیبل ہیں, آپ کہیں جاب کر کے جو ہے ایس ای او کی اسکل کو سیکھ کے جاب کر کے آپ جو ہے وہاں سے آپ ارننگ جو ہے وہ اسٹارٹ کر سکتے ہیں. تو بہت سارے طریقے ہیں, اگر آپ کے پاس ایس ای او کی اسکل ہے تو آپ یقیناً جو ہے وہ پیسے دے مین ان ڈیمانڈ. آپ اپنا کام کرتے ہیں, اپنا بلاگ, اپنا چینل چلاتے ہیں تب بھی, یا اگر آپ اپنا نہیں کرتے, آپ فری لانسر بھی کرنا چاہتے ہیں, یو آر اے مین ان ڈیمانڈ. ڈیفینیٹلی یو آر اے مین ان ڈیمانڈ اینڈ ان ویری ہائیلی ڈیمانڈ, رائٹ؟ بالکل. یو ہیو دا ایس ای او اسکل اینڈ یو ہیو دا مین ان ہائیلی ڈیمانڈیڈ. اور نیچے ہمارا سیکرٹ کوڈ آ گیا ہوگا, آپ کہیں دیکھیے گا یہ سیکرٹ کوڈ, اپنا نام, اپنا ایڈریس اور سیکرٹ کوڈ یہ بھیج کے ہمیں عمران شفیع کا پورا فل کورس آپ کو آپ 1000 روپے میں حاصل کر سکتے ہیں. ویب سائٹ پر جو بھی پرائز ہے اگنور کیجیے, 1000 روپے ہم آپ کو مینولی یہ 1000 روپے میں کورس دیں گے. آپ کے سوالات جو ہیں وہ مجھے ہمیں کمنٹس میں بھیجیے گا. آپ سے ملاقات رہے گی, دیکھتے رہیے, سیکھتے رہیے, آگے بڑھتے رہیے. عمران شفیع سے آپ سے تھینک یو ویری مچ, اپنا خیال.